حمد باری تعالی اللہ اللہ جس دی قدرت دی اطرا چلت اس جہان در وجود میرے اللہ تو بغیر کوئی موجود نہیں، میرے اللہ تو بغیر کوئی مطلوب نہیں، میرے اللہ تو بغیر کوئی قادر قدیر نہیں، میرے اللہ تو بغیر کوئی سمیع تے بصیر نہیں، میرا اللہ وہ واحد ہے جس کا کوئی عدد نہیں، میرا اللہ وہ اول ہے جس کی ابتدا نہیں، میرا اللہ وہ آخر ہے جس کی انتہا نہیں، میرا اللہ وہ ظاہر ہے جس کو اکھا ویکھ نہیں سکدیا، میرا اللہ وہ باطن ہے جس کو تاکہ علم دی رسائی، سبحان اللہ مصور ایک کائنات دی ہر تصویر وچ جتا حسن نظر آوندا، آکے میرا اللہ جمیل ہے کہ کائنات دے ذرے ذرے وچ جتا جمال نظر آوندا، میرا اللہ لا مکانی ہے، لا مکانی ہے، لا مکانی ہے، لا مکانی ہو کے پھر مکانی ہے، میرا اللہ لا زبانی ہے، لا زبانی، پڑھے لکھے لوگ سمجھ پہ ہوں گے، میرا اللہ لا مکانی ہے، لا مکانی ہے، لا مکانی ہے، لا مکانی ہو کے پھر مکانی ہے، میرا اللہ لا زبانی ہے، لا زبانی ہے، لا زبانی ہے، لا زبانی ہو کے پھر زبانی ہے، میرا اللہ وہ سمیع ہے جرا بولن تو پہلے سن لینا ہے، میرا اللہ وہ بصیر ہے جرا بنن تو پہلے ویکھ لینا ہے، میرا اللہ رحمان ہے جڑا بن منگے عطا کردا ہے، میرا اللہ رحیم ہے جے نہ منگے تے ناراض ہوندا ہے، میرا اللہ مالک الملک ہے جدی مملکت نو زوال نہیں، میرا اللہ بھی مثل ہے جدی کوئی مثال، اللہ اللہ، اس بعد درود پاک اس آقا دی بارگاہ وچ، اس مولا دی بارگاہ وچ، اس تاجدار دی بارگاہ وچ، اس محبوب دی بارگاہ وچ، اللہ اللہ، مقام محبوبیت دے وچ لا شریک لہ ولا نظیر لہ ولا ند لہ ولا ضد لہ ولا مثل لہ ولا مثال لہ، درود پاک الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک وصحابک یا حبیب اللہ، سارے مل کے پڑھو درود پاک، الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى الصلوۃ والسلام السلام علیکم یا رسول اللہ، یہ وہ درود پاک ہے، یہ درود پاک پڑھنے سے دل سے منافقت ختم ہو جاتی ہے اور جسم سے خباثت ختم ہو جاتی ہے، الصلوۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ وعلى آلک وصحابک یا حبیب اللہ، الصلوۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ، چاہے تو نماز پڑھے تو قبول ہوئے یا نہ ہوئے، روزہ رکھے تو قبول ہوئے یا نہ ہوئے، حج کرے تو قبول ہوئے یا نہ ہوئے، زکات دے تو قبول ہوئے یا نہ ہوئے، شاید تو کوئی اور عبادت کرے تو قبول ہوئے یا نہ ہوئے، نماز پڑھے تو قبول ہوئے یا نہ ہوئے، روزہ رکھے تو قبول ہوئے یا نہ ہوئے، حج کرے تو قبول ہوئے یا نہ ہوئے، زکات دے تو قبول ہوئے یا نہ ہوئے، لیکن درود پاک وہ عبادت ہے، درود پاک وہ عبادت ہے جو رب ضرور قبول کر لیتا ہے، ریاکاری واسطے کیتی جاوے تے او قبول نہیں ہوتی، بڑے لکھ لوگ بیٹھو ماشاءاللہ، اللہ اللہ، بات سنیا وا، بڑے لکھ لوگ ہو سارے جان دیو، جڑی عبادت ریاکاری واسطے کیتی جائے، ریاکاری دکھاوے واسطے کیتی جائے، دکھاوے واسطے کیتی جائے، سبحان اللہ، وہ عبادت قبول نہیں ہو جاندی ہے، نہیں، دکھاوے دی نماز پڑھو تے قبول نہیں، دکھاوے دا روزہ رکھو تے قبول نہیں، دکھاوے واسطے حج کرو تے قبول نہیں، دکھاوے واسطے زکات دیو تے قبول نہیں، جیڑی عبادت بھی ریاکاری واسطے کیتی جاوے، دکھاوے واسطے کیتی جاوے، او عبادت قبول نہیں ہوندی، آکے نماز پڑھو ریاکاری واسطے تے قبول نہیں، روزہ رکھو ریاکاری واسطے تے قبول نہیں، حج کرو ریاکاری واسطے تے قبول نہیں، زکات دیو ریاکاری واسطے تے قبول، لیکن درود پاک وہ عبادت ہے، اللہ اللہ، درود پاک وہ عبادت ہے، اگر ریاکاری کے لیے بھی کی جائے، دکھاوے کے لیے بھی کی جائے تو رب ضرور قبول کر لے، آکے نعرہ رسالہ، بابا کٹ کے بابا کٹ کے جنہیں جنہیں حضور دا صدقہ کھانا تو میں بلند کر کے نعرہ لائے گا، نعرہ رسالہ، شکلو نعرہ رسالہ، نعرہ رسالہ، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، ہم پیارے نبی کے، ہم پیارے نبی کے، دندار نبی کے، منٹھار نبی کے،
کچھ کام رب دے نے، کچھ کام رب دے نے، کچھ کام فرشتیاں دے نے، کچھ کام نبیاں دے نے، کچھ کام مومناں دے. سبحان اللہ. کوئی کام رب دا ہے، کوئی کام نبیاں دا ہے، کوئی کام فرشتیاں دا ہے، کوئی کام مومناں دا ہے. رب دا کام ہے زندگی دیونا، اولاد دیونی، رزق دیونا. اس طرح اے رب دے کام نے. دیگر فرشتیاں دا کام وہی لیانی، بارشاں وسانیاں، ہواواں تک پھیلانیاں. نبیاں دا کام لوہے نو موب کر دینا، دریا دے دو ٹکڑے کر دینے، آگ نو برباد کر دینا. تہاڈا کام کی ہے؟ مومناں دا کام کی ہے؟ نمازاں پڑھنیاں، روزے رکھنے، حج کرنے، زکاتاں دیونیاں، اے مومناں دا کام ہے. کچھ کام رب دے، کچھ کام نبیاں دے، کچھ کام فرشتیاں دے، کچھ کام مومناں دے. لیکن ایک کام ہوے جڑا سارے دا سان جائے، ایک کام ہوے جڑا جڑا سارے دا سان جائے، جڑا رب بھی کردا ہے، جڑے فرشتے بھی کردے نے، نبی بھی کردے نے، تے مومن بھی کردے نے. او کام کیڑا ہے؟ او سانجا کام کیڑا ہے؟ او سانجا کام ہے پیارے محمد تے درود بھیجنا. آفتاب نو بنایا تھوڑے واسطے، آفتاب نو بنایا تھوڑے واسطے، زمین نو بنایا تھوڑے واسطے، آسمان نو بنایا تھوڑے واسطے، سہران نو بنایا تھوڑے واسطے، دریا نو بنایا تھوڑے واسطے، پانی نو بنایا تھوڑے واسطے، اس کائنات نو بنایا تھوڑے واسطے. لیکن رب نے محمد نو بنایا اپنے واسطے، محمد بنایا اپنے واسطے. رب نے محمد بنایا اپنے واسطے. لولا کلمہ خلقت الافلاک، اے حبیب اگر تم نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. رب نے محمد بنایا اپنے واسطے، رب نے محمد بنایا اپنے واسطے. دوستو اللہ تعالی نے کرسی بنائی، اللہ تعالی نے کرسی بنائی، اللہ تعالی نے کرسی بنائی محمد کو بٹھانے کے لیے. اللہ تعالیٰ نے کرسی بنائی محمد کو بٹھانے کے، محمد کو بٹھانے کے لیے. وہ میرے حضرت کول ایک مولوی صاحب آ گئے، کہنے لگے جی میری بیوی بڑی بیمار ہے، بڑے علاج کرائے لے، لیکن میری بیوی ٹھیک نہیں ہوئی. آپ نے بتایا کوئی وظیفہ وغیرہ بھی پڑھا ہے؟ کوئی وظیفہ پڑھا ہے؟ کوئی دنگ وغیرہ کیا ہے؟ مولوی صاحب اور مزاج دے سن، وہ اس کام تو ڈرتے سن، لیکن آ گئے سن مجبور ہو کے، مجبور ہو کے آگے. مجبوری نہ پھر سب کچھ کرنا پہن دے نا، مجبوری نہ سب کچھ، مجبوری نہ سب کچھ کرنا پہن دے. مجبور ہو کے آ گئے. آپ نے پوچھا جی مولوی صاحب کوئی وظیفہ پڑھا دیا؟ کوئی دم وغیرہ کیتا دیا؟ کہ میں آیت الکرسی پڑھتا رہنا، آیت الکرسی پڑھ کے دم کرتا رہنا. آپ نے فرمایا مولوی صاحب آیت الکرسی کی ہے؟ آیت الکرسی کی ہے. مولوی صاحب جانتے سن یہ بد نصیبی ہوتی ہے کہ بندہ جانن کے باوجود انجان بن جائے. افسوس اس سے نہیں کہ ہندو محمد رسول اللہ نو نہیں جانتا، افسوس اس سے نہیں عیسائی محمد رسول اللہ نو نہیں جانتا، وہ تو منتا جی نہیں. افسوس استری کہ سکھ محمد رسول اللہ نو نہیں جانتا، افسوس تے انہاں تے وے جڑے محمد رسول اللہ پڑھ کے بھی محمد نو نہیں جانتا. وظیفہ پڑھا جائے دم کیتا جائے؟ کہنے لگے آج تو کرسی پڑھ کے بڑا دم کیتا ہے پر بیوی ٹھیک نہیں ہوئی. آپ نے بولایا مولوی صاحب ایک کرسی کی ہے؟ کرسی بڑا مولوی صاحب نے ٹالیا ڈولیا پر حضرت کو بیٹھے سی. آپ نے بمایا دس مولوی صاحب کرسی کی ہے؟ مجبوراً کہنے لگا جناب کرسی،
کرسی بنائی گئی ہے پیارے محمد دے بیٹھن واسطے، پیارے محمد دے بیٹھن واسطے. اللہ تعالی نے پوری کائنات کو بنایا محمد کے لیے، اللہ تعالی نے آفتاب کو بنایا آپ کے لیے، بادام کو بنایا آپ کے لیے، ستاروں کو بنایا آپ کے لیے، سیاروں کو بنایا آپ کے لیے، دریا کو بنایا آپ کے لیے، صحرا کو بنایا آپ کے لیے، لیکن محمد کو بنایا اپنے لیے. اللہ تعالیٰ نے کرسی بنائی محمد کو بٹھانے کے لیے، کرسی بنائی محمد کو بٹھانے کے لیے، قلم بنائی محمد کو تھمانے کے لیے، لوح بنائی محمد سے لکھوانے کے لیے، عرش بنایا محمد کو سیر کرانے کے لیے، عرش بنایا محمد کو سیر کرانے کے لیے، اور کعبہ بنایا محمد کے آگے جھکانے کے لیے. تھوڑی سی توجہ چاہوں چند لمحات واسطے، کون محمد جس نے بے دل کے دل میں ہلچل مچا دی؟ کون محمد؟ بے محمد کیا بات، بے دل کون ہے؟ کیا بات ہے جی، بے دل کون ہے؟ بے دل کون ہے؟ کون ہے محمد؟ کون محمد؟ کون محمد؟ کون جس نے بے دل کے دل میں ہر سر بچا دی؟ بے دل کون ہے؟ اللہ آگے محمد کون جس نے بے دل کے دل میں ہر سر بچا دی؟ عرض کی تھی مولا تو کدو دا بے دل ہوئے، کدو دا واجی وا کدو دا، عرض کی تھی مولا تو کدو دا بے دل ہوئے؟ آواز آئی جدو دا اپنا دل اپنے حبیب کو دے بھائی جنریٹر والے کول ایک بندہ کھڑا ہو جائے، سائی صاحب اتنے کھلوو تھی.
سائی صاحب اتنے رہو جنریٹر دے کول ہی نے بے دل کے دل میں ہلچل مچا دیا اس کی مولا کب سے بے دل ہوا آواز آئی جب سے اپنا دل محمد کو دے دیا کب سے اپنا دل محمد کون جس نے بے صورت کو اپنی صورت میں دکھا دیا محمد کون جس نے محمد کون جس نے بے صورت کو اپنی صورت میں دکھا دیا جس نے بے صورت کو محمد کون جس نے بے صورت کو اپنی صورت میں دکھا دیا اس کی مولا تو کب سے بے صورت ہوا ہے اس کی مولا تو کب سے بے صورت ہوا ہے اب آواز آئی کب سے اپنی صورت اپنے پیارے حبیب کو دے دی ہے اپنے محمد کو دے دی ہے خلق اللہ آدم علی صورتہ کوئی انکار نہیں کرتا جو بندی وہابی بریلوی کوئی انکار نہیں کرتا خلق اللہ آدم علی صورتہ اللہ تعالی نے آدم کو اپنی صورت پر پیدا کیا اللہ تعالی نے آدم کو اپنی اللہ تعالی نے آدم کو اپنی صورت پر پیدا کیا بھائی اللہ کی تو صورت ہے ہی نہیں اللہ کی صورت تو ہے ہی نہیں خلق اللہ آدم علی صورت ہی اللہ تعالیٰ نے آدم کو اپنی صورت پر پیدا کیا اللہ کی صورت تو ہے ہی نہیں اللہ کی صورت تو پھر وہ کس کی صورت ہے وہ کس کی صورت رب کی صورت ہے وہ کس کی صورت اللہ تعالیٰ وہ بات ہے میں نے خلق اللہ آدم علی صورت ہی آدم کو اپنی صورت پر اللہ کی بابا تو صورت ہے ہی نہیں تیری صورت تو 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 بے صورت ہے وہ کون سی صورت ہے حضور نے بابا مر رہا علی بکت رہا دیکھا رب کو دیکھ لیا نماز پڑھ دیو مسجد نماز جس کا دروازہ کھٹکھٹایا جائے اندروں کون باہر آئے گا جس کا دروازہ کھٹکایا جائے اندروں باہر کون آئے گا جس کا دروازہ دروازہ کھٹکایا جی تھی باہر آؤ گے یہاں کا دروازہ یہ باہر آؤ گے یہاں کا کھٹکا جی یہاں دروازہ جس کا دروازہ کھٹکائیے وہی باہر آؤں گا دروازہ کھٹکائیے میں تو نہیں باہر آؤں گا وہی باہر آؤں گا اسی اللہ اکبر نماز واسطے کھڑے ہونے کہ اللہ اکبر اللہ تعالیٰ نے دروازہ کھٹکھٹایا سوئچ پاسیا شروع کی ناب دیا کنستین اللہ تعالیٰ کا دروازہ کھٹکھٹایا رکوع سے چلے گئے سبحان ربی العظیم اللہ تعالیٰ کا دروازہ کھٹکھٹایا سجدے میں چلے گئے سبحان ربی العالی اللہ تعالیٰ کا دروازہ کھٹکھٹایا تشہد پڑھائے گئے التحیات لله والصلوات والطیبات السلام علی دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں رب التحیات لله دروازہ دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں حیات للہ والصلوات والطیبات دروازہ رابطہ پہ کھٹکھٹانے حیات للہ والصلوات والطیبات دروازہ رابطہ کھٹکھٹایا السلام علیکم ایھا النبی وہ نبی سامنے آ گیا
بڑی علمی بات ہے، نقطے والی بات ہے، تحقیق والی بات ہے، چھیڑیے تو بات لمبی ہو جائے گی، میں مختصر رہ گیا. سانو علماء دستے رہے، دستے رہے ہر وی، دستے رہے جمعے دے دستے رہے، تقریر جلسے بھی دستے رہے. اللہ کی اطاعت کرے بس مختصر، اللہ کی اللہ کی بس توجہ چند لمحات واسطے، اللہ کی فرما دیں جی، اللہ کی اللہ بھائی جناب ابھی گزارش، اللہ کی اللہ کی اطاعت. میں عرض کرتا ہوں کوئی اللہ کی اطاعت کر کے دیکھا، اس پاس ارے نہیں جان دیتے بات کی، کوئی اللہ کی اطاعت کر کے دکھائے، کوئی کر کے دکھائے، کوئی عالم، کوئی شیخ القرآن، کوئی شیخ العزیز، کوئی مفتی، کوئی پیر، کوئی ولی، اللہ کی اطاعت کر کے دکھائے، اطاعت اللہ کی اطاعت، اللہ کی اطاعت کر کے دکھائے. اطاعت کس کی ہوتی ہے؟ اطاعت کس کی ہوتی ہے؟ حکم کی. اطاعت کس کی ہوتی ہے جی؟ حکم کی. حکم کس سے دیا جاتا ہے؟ کس سے دیا جاتا ہے؟ زبان سے. حکم کس سے دیا جاتا ہے؟ زبان سے. اگر زبان ہوگی گی تو پھر گلا بھی ہوگا، گلا ہوے گا تو پھر سینہ بھی ہوگا، سینہ ہوگا تو پھر لتا بھی ہوں گی، لتا ہو گیا تو پھر پیر بھی ہوں گے، پھر پیر بھی ہوں گے. اللہ کی زبان ثابت کرو گے تو پھر اللہ کا منہ بھی ثابت کرو گے، گلا بھی ثابت کرو گے، پھر اللہ کا سینہ بھی ثابت کرو گے، اللہ کی لتا بھی ثابت کرو گے، اللہ دے پیر بھی ثابت کرو گے، پھر اللہ دے پیر بھی. لیکن اللہ تعالیٰ جسم و جسمانیت تو پاک ہے، اللہ تعالیٰ جسم و جسمانیت تو پاک ہے، کہ اللہ کی اطاعت کرے. میں نے کہا حضرت کر کے دکھائے، ہم بھی کریں گے، اللہ کی اطاعت کر کے دکھائے نا، ہم بھی کریں گے، کریں تو صحیح نا، ہم کر کے دکھائے. اللہ کی اطاعت کیسے ہوگی؟ کہیں ایسے اللہ کی زبان تو ہے نہیں، اللہ کی زبان تے کہیں ایسے تو نہیں، کہیں جدھر انج تے نہیں، جدھر اس نو ڈھونڈ گئے نا، ہن تلاش کریں گے. اللہ کی زبان تے ہے نہیں، پوری کائنات میں تلاش کرو جس کی زبان اللہ کی زبان ہوے، پوری کائنات میں تلاش کرو، اس نو تلاش کرو کہ جس کی زبان رب کی زبان ہوے. کدو بولتے ہو؟ تاری زبان کدو بولتی ہے؟ جدو تھی ارادہ کرتے ہو، جدو تھی اللہ کی زبان نہیں، بالکل اللہ تعالی زبان تو پاک، اللہ تعالی زبان تو تلاش کرو، پھر اللہ تے بے زبان ہے، اللہ دی زبان نہیں، اس نو تلاش کرو جدی زبان اللہ دی زبان ہے، جدی زبان جس دا بولنا رب دا بولنا ہے، جدی زبان اللہ دی زبان، اس نو تلاش کرو. تو تسی ارادہ کرو زبان بول دیے، ارادہ کرو تے ارادہ کرو تے تواڈی زبان بول دیے، جب ارادہ کرو تو زبان بول دیے. تلاش کرو، تلاش کرو اللہ ارادہ کرے تے اللہ دی زبان بولے. اللہ ارادہ کرتا ہے، اللہ ارادہ کرتا ہے تے اللہ دی زبان نہیں، پر اللہ ارادہ کرتا ہے تے اللہ دی زبان بول دیے. اور زبان کس دی ہے؟ اور زبان کس دی ہے؟ وہ میرے محمد دی زبان ہے. میں زیادہ تحقیق نہیں، زیادہ مختصر حضور مسجد نبی بھی تشریف فرما رہے، حضور بول رہے ہیں، زبان وہی ہے، حضور بول رہے ہیں، زبان ایک ہی ہے. کون جی؟ رب پہ بول رہا ہے، قرآن پڑھا جا رہا ہے، قرآن پڑھا جا رہا ہے، رب پہ بول رہا ہے، خدا پہ بول رہا ہے، خدا پہ بول رہا ہے. اسی وقت ہی نال ہی حدیث شروع ہو گئی جی، مصطفیٰ پہ بول رہا ہے، مصطفیٰ پہ بول رہا ہے، وہی سٹیج ہے، وہ صحابہ سامنے بیٹھے ہیں، وہی زبان ہے،
کہ یہ جی قرآن پڑھے جا رہا ہے, کون بول رہا ہے جی؟ خدا بول رہا ہے. قرآن پڑھے جا رہا ہے, کون بول رہا ہے جی؟ ہر پل بھی نہیں گزریا, حضور پہ بول دے رہے جی. ہوں مصطفیٰ پہ بولتا ہے, صحابہ نے کوئی اعتراض نہ کیتا کہ ہونے تے اسے یہ سٹیج یہ مجمع یہ منہ یہ زبان ہونے تے سی خدا پہ بولتا ہے, ایک ہی ہونی مصطفیٰ پہ بولتا ہے, منہ بھی ہو زبان بھی ہو پہلے خدا پہ بولتا سی. ہوں مصطفیٰ صحابہ جانتے سن, صحابہ جانتے سن کہ زبان ایکو ہی ہے, صحابہ جانتے سن کہ زبان ایکو ہی ہے. اس زبان تو کدی خدا بولتا ہے کدی مصطفیٰ بولتا ہے. لنگر بھی کھانا ہوگا, نور ضروری ہوتا ہے نا, لنگر بھی کھانا ہوگا, بھوک بھی تو لگی ہوگی. پر میں ایک بات ایسا کر رہا ہوں کہ ایک پرندہ ہوتا ہے انس راج, دودھ سے پانی کچھا کرو نا, دودھ سے پانی اگر جی دودھ سے پانی اور کچھا کر دو نا, اس کے سامنے رکھو وہ دودھ نو دودھ کر چھڑتا ہے, پانی نو پانی کر چھڑتا ہے, دودھ نو دودھ کر دیندا ہے, پانی نو پانی کر. انس راج وہ سامنے دودھ سے پانی ملا کے رکھو تو وہ دودھ نو دودھ تے پانی نو پانی کر چھڑتا ہے. یا رسول اللہ دا نعرہ کیوں تھی لانے ہو سنیو؟ یا رسول اللہ دا نعرہ کیوں ہے؟ اس واسطے دودھ دودھ ہو جائے پانی پانی ہو جائے. یا رسول اللہ دا نعرہ دودھ نو دودھ کر چھڑتا ہے, پانی نو پانی کر چھڑتا ہے. یا رسول اللہ دا نعرہ سن کے کئی کئی اونے جڑا مجمع چ باہر دوڑ جاندے ہیں, کئی عاشق رسول اونے جڑا یا رسول اللہ سن کے دوڑ کے بندے وچ ہر کے لو حضرت علی بات وہ علیحدہ ہے کہ اتباع رسول کیے تو علیحدہ موضوع ہو جائے گا, اتباع کیے محبت اسی بڑا زور دیتا جائے, اللہ نال محبت کرو, اللہ نال کچھ کر کے دکھائے نا, اللہ نال محبت کرے کوئی, اللہ اسی بھی کریں گے, اللہ نال محبت کرے تو صحیح نا. بڑے پیارے موضوع نے محبت رسول محبت اللہ نال محبت کرو, اللہ نال محبت کیے کریں گے, کس طرح کریں گے, کس طرح کریں گے. فلسفہ کا ایک قانون ہے, جو شعور میں نہ آئے اس سے محبت نہیں ہو سکتی. فلسفہ کا یہ قانون ہے, فلسفہ کا یہ قانون ہے کہ جو شعور میں نہ آئے اس سے محبت. اللہ شعور میں آ جائے تو اللہ رہتا نہیں, اللہ شعور میں آ جائے تو اللہ رہتا ہے. اللہ سے محبت کر کے دکھائیں, اتباع اللہ دا اتباع کرو, اتباع کرو جی, اتباع کرو اللہ دا اتباع. میں موضوع آئے بہت گہرا موضوع ہے, میں جھلکی تو دے رہا ہوں. اللہ دا اتباع اتباع کر کے دکھاؤ جی, اتباع ہوتا ہے نقش قدم دا, اتباع ہوتا ہے, اتباع ہوتا ہے نقش قدم دا. کسی دے پیچھے پیچھے چلنا, کسی دے قدم تے قدم, قدم ب قدم چلنا. اللہ دے قدم دکھاؤ, نہ اللہ دا اتباع ہو سکتا ہے, نہ اللہ دی اطاعت ہو سکتی ہے, نہ اللہ نال محبت. گل مکلی پھر ان شاء اللہ کسی وقت دلیا تک موضوع چھڑا گا. تو میں بات ایک جملہ ختم, ایک جملے ختم کرنا کہ حضرت علی, حضرت علی فرماتے ہیں کہ خدا کو اللہ کو بغیر محمد کے کوئی نہیں جان سکتا. گل مکلی, اللہ کو اللہ حضرت علی کا فرما رہے ہیں, حضرت علی فرماتے ہیں اللہ کو بغیر محمد کے کوئی نہیں جان سکتا, کوئی محمد ہو نہیں سکتا, کوئی اللہ کو جان نہیں سکتا. اللہ کو بغیر محمد کے کوئی عرض کسی کی مولا ایک محمد اور پیدا کر چڑھتا, ایک محمد اور پیدا کرتا. یار بڑا پیارا موضوع ہے, پھر صحیح اللہ حضرت علی کیا فرماتے ہیں, حضرت علی فرماتے ہیں کہ اللہ کو بغیر محمد کے کوئی نہیں جان سکتا, نہ کوئی محمد ہو سکتا ہے, نہ کوئی اللہ کو پہچان سکتا ہے. اور محمد کو بغیر اللہ کے کوئی نہیں جان سکتا, محمد کو بغیر اللہ کے کوئی نہیں جان سکتا, نہ کوئی اللہ ہو سکتا ہے, نہ کوئی محمد کو پہچان سکتا ہے.